बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, मैं हूँ अज़हर मिन्हास और आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ औताक मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। मोहतरम अहबाब, मुख्तलिफ़ औक़ात में मैं आपके लिए मुख्तलिफ़ नई से नई सोसाइटीज़ का रिव्यू आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। कुछ अर्सा मैं वीडियो ना बना सका, जिसके लिए माज़रत। आज जिस सोसाइटी का मैं रिव्यू आपके सामने लेके आया हूँ वो सोसाइटी है वाह मॉडल टाउन फ़ेज़ 3। हसन अब्दाल से 4 किलोमीटर के फासले पर मेन जीटी रोड N5 पर ये सोसाइटी मौजूद है, पेशावर की साइड पे। तो ये सोसाइटी आपके सामने लाने का, इसका रिव्यू आपके सामने पेश करने का एक मकसद है, वो ये कि ये सोसाइटी बाकी सोसाइटीज़ की निस्बत काफ़ी कम प्राइस की है और डेवलपमेंट भी इसकी बहुत अच्छी है। इस सोसाइटी के जो डेवलपर्स हैं वो इससे पहले वाह मॉडल टाउन फ़ेज़ 1 और फ़ेज़ 2 डेवलप कर चुके हैं, लेकिन ये उस वक्त की बात है जब सोसाइटीज़ का अभी ट्रेंड बिल्कुल स्टार्ट हुआ था। तो वो सोसाइटीज़ उस वक्त के हिसाब से बहुत अच्छी थी, लेकिन अब के हिसाब से देखा जाए तो वो बैकवर्ड लगती हैं। तो ये जो सोसाइटी है फ़ेज़ 3 जो इनका है फ़ेज़, ये उस हिसाब से बहुत एडवांस है, बहुत अच्छी डेवलपमेंट की गई है। इसमें पार्क्स भी मौजूद हैं। ये आपके सामने आपको नज़र आ रहा होगा, ये पार्क है इस सोसाइटी का और वेल मेंटेन किया हुआ है। अच्छा, ये जो सोसाइटी है इसमें सस्ते प्लॉट्स भी हैं और दूसरी इसकी अहम जो खसूसियत है ये है कि बिल्कुल पुरसकून सोसाइटी है। एक साइड पे N5 जीटी रोड है और सोसाइटी के दूसरी साइड पे दरिया हरू बहता है। शहर के हंगामों से दूर एक पुरसकून जगह है जहाँ पे एक बहुत अच्छी आप लाइफ गुजार सकते हैं। इस सोसाइटी का अगर देखा जाए तो इसमें कई कमर्शियल एरियाज़ हैं। पहले एक गुज़र चुका है कमर्शियल एरिया और जिस साइड पे हम जा रहे हैं आपको ओवरहेड टैंक नज़र आ रहा होगा, ये इस सोसाइटी का दूसरा कमर्शियल एरिया है और ये इस सोसाइटी की टॉप की जगह है, सबसे ऊंची जगह है। इस जगह पे आप देखें, ये कमर्शियल एरिया है। हमारे लेफ़्ट साइड पे जो एरिया आता है एक रिंग की शक्ल में, यहाँ पे सारे कमर्शियल प्लॉट्स हैं और आप अभी देखेंगे कि सामने एक प्लाज़ा भी नज़र आ रहा है। ये फर्स्ट प्लाज़ा है इस कमर्शियल एरिया का, जिसकी कंस्ट्रक्शन हो रही है और ये जो ओवरहेड वाटर टैंक है इसके इर्द गिर्द एक छोटा सा पार्क बनाया गया है। पार्क को बहुत ही अच्छा मेंटेन किया गया है, रेगुलर बेस पे इसको मेंटेन किया जाता है। इस सोसाइटीज़ को 9 ब्लॉक्स में तकसीम किया गया है, जो कि जिसमें मुख्तलिफ़ साइज़ के प्लॉट्स हैं। अगर बात की जाए प्लॉट्स के साइज़ की, तो इसमें 5, 7, 10 मरला और 1 कनाल की कटिंग मौजूद है। इसके जो कमर्शियल एरिया है इसके इर्द गिर्द जितना एरिया है इसमें कनाल की कटिंग मौजूद है। और थोड़ा सा अगर हम नीचे चलते हैं दरिया की साइड पे, तो इस एरिया में जहाँ पे कनाल के प्लॉट ख़त्म होते हैं वहाँ पे 10 मरले के प्लॉट हैं, फिर 7 मरले के प्लॉट हैं। ये देखें, जो सामने एरिया आपको नज़र आ रहा है ये दरिया है और दरिया के पार पहाड़ और लोकल आबादी आपको नज़र आ रही होगी। इस एरिए तक तकरीबन जो है वो कनाल के प्लॉट ख़त्म हो जाते हैं और आगे ये जो है 10 मरले के दोनों साइडों पे प्लॉट्स आ रहे हैं। चूँकि ये सोसाइटी बिल्कुल दरिया के किनारे पे मौजूद है और शाम के वक्त स्पेशली यहाँ पे बहुत ही ठंडी हवा चलती है और पुरसकून माहौल होता है। पिन ड्रॉप साइलेंस होता है यहाँ पे।
ابھی ہم آپ کو لیے چلتے ہیں دریا کے بالکل کنارے پہ، تاکہ آپ دریا کا بھی نظارہ کر سکیں۔ اچھا، یہاں پہ جو بجلی کا سسٹم ہے وہ ٹوٹلی انڈر گراؤنڈ ہے۔ پانی جو ہے وہ زیر زمین ہے سارا، اور وافر مقدار میں پانی موجود ہے، اور پانی کا جو لیول ہے وہ کافی ہائی ہے۔ تھوڑی سی بورنگ کرنے سے جو ہے پانی آ جاتا ہے۔ اچھا، یہ جو ایریا ہے یہ سارا 7 اور 10 مرلے کے پلاٹس پہ مشتمل ہے۔ تقریباً ہم دریا کے کنارے پہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ ابھی روڈ دیکھیں، کٹنگ ہو چکی ہے روڈ کی، ان پہ جو پتھر اور خاکہ بھی ڈالا جا چکا ہے۔ اسفالٹ کا کام ابھی باقی ہے اس ایریے میں۔ جو مین بلاک جو تھا اس میں تو سارے اسفالٹ روڈز ہو چکے ہیں، لیکن یہ ایریا ابھی انہوں نے ڈیولپ کیا ہے، اس لیے اس پہ ابھی اسفالٹ کا کام باقی ہے۔ یہ دریا کے ساتھ بند بھی باندھے گئے ہیں پتھروں سے، تاکہ جو ایریا ہے وہ سوسائٹی جو ہے وہ اگر پانی زیادہ آ جاتا ہے تو وہ اس سے متاثر نہ ہو۔ یہ دریائے ہرو ہے، اور ابھی تھوڑی دیر پہلے بلکہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا ایک پل بنایا گیا ہے، یہ والا، یہ عارضی پل ہے تاکہ لوگ دریا کے پار جا سکیں۔ اور اس سارے ایریا جو ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اس ایریے کی ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو سامنے ایریا ہے اس میں جو واٹر لیول ہے انتہائی اونچا ہے۔ یہاں پہ لوگ بور کرتے ہیں اور بغیر موٹر کے پانی باہر آتا رہتا ہے، مسلسل آتا ہے پانی۔ اور اس وقت ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں دریا کے کنارے پہ، بالکل آپ کو دریا کا ویو دکھاتے ہیں۔ گرمیوں کی ابتدا ہے ابھی، اور دریاؤں میں پانی اس حساب سے نہیں ہے، بہت ہی کم پانی ہے۔ تو ابھی آپ کو سامنے ایک چھوٹی سی سٹریم ہی نظر آ رہی ہوگی، باقی خشک ایریا سارا ابھی پانی اس لیول کا نہیں آیا کہ جو بہت زیادہ پانی ہو۔ اور اس پانی میں کافی زیادہ مچھلی بھی پائی جاتی ہے۔ ابھی ایک صاحب آپ نے دیکھے ہوں گے فشنگ بھی کر رہے تھے۔ اچھا، اگر اب ہم بات کرتے ہیں جو پلاٹ پرائسز ہیں اس کے متعلق، تو پلاٹ کی جو پرائس ہے وہ 5 مرلے کا پلاٹ آپ کو 3 لاکھ روپے مرلہ کے حساب سے 15 سے 17 لاکھ روپے کا مل جاتا ہے، ڈپینڈ کرتا ہے اس کی لوکیشن پہ۔ 7 مرلے کا تقریباً 22-23 لاکھ میں آپ کو مل جائے گا، اور 10 مرلے کا 32-33 لاکھ میں۔ اور اگر کنال والے پلاٹ کی بات کی جائے تو وہ راؤنڈ اباؤٹ 70 آپ کو اس ایریے میں مل جائے گا۔ اس کے علاوہ کمرشل پلاٹس بھی موجود ہیں۔ اچھا، یہاں پہ اس ایریے کی ایک دلچسپ میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ یہاں پہ آج سے 3-4 صدیاں پہلے کرونا ٹائپ ایک وبا آئی تھی، تو اس وبا میں یہاں کے کچھ لوگوں نے سوچا کہ ہم پہاڑوں کے اندر غار کھود کے اس میں رہتے ہیں۔ تو اس وبا میں جو کچھ لوگوں نے پہاڑوں کے اندر غاریں بنائیں اور ان میں چھپ کے رہے، تو وہ اس وبا سے محفوظ رہے۔ اور جو باقی باہر کے لوگ جو تھے جو غاروں میں نہیں گئے تھے، ان کی کافی اموات ہوئی۔ تو ابھی بھی اس ایریے میں بہت سارے لوگ پہاڑوں کے اندر غاریں کھود کے ان میں مکان بنا کے رہتے ہیں۔ یہاں پہ کافی سارے لوگ ہیں جو ایسے جو ابھی رہ رہے ہیں، اور ان کو لوکل زبان میں جو غار ہوتے ہیں ان کو پورے کہتے ہیں۔ اس میں اپنے غلہ، مویشی سارا کچھ رکھتے ہیں، الگ الگ بنائے ہوتے ہیں انہوں نے۔ اور وہ مکان جو ہیں وہ چونکہ پہاڑوں کے اندر ہوتے ہیں، اوپر میں ڈھیر ساری مٹی ہوتی ہے، تو گرمیوں میں وہ انتہائی ٹھنڈے ہوتے ہیں، اور جب سردیوں کا موسم آتا ہے تو وہ انتہائی گرم ہوتے ہیں۔
جو ان کا ٹمپریچر ہے وہ نارمل مینٹین ہو جاتا ہے، کسی ہیٹر وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑتی ان لوگوں کو۔ تو کسی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو جو ہے اس ایریے کے بارے میں پانی والا بھی آپ کو میں دکھاؤں گا، جو پانی نکال رہا ہے موٹر کے بغیر، اور جو پورے ہیں یا غاریں ہیں جس میں لوگ رہتے ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور اس کے ارد گرد کے ایریا میں جتنی سوسائٹیز ہیں ان سب میں جو انویسٹمنٹ سیل پرچیز پلاٹوں کی کے لیے ہماری خدمات اگر کسی کو درکار ہوں تو ہمیں انتہائی خوشی ہوگی۔ بہت شکریہ۔